अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दोपहर की खबर और मैं हूं आयशा एहतशाम। दोपहर की अब तक की एक अहम खबर, ऑपोजिशन ने वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के सामने 7 मासूमाना सवालात रख दिए। लग ये रहा है कि मामला फैसला कुन मरहले की जानिब जा रहा है, लेकिन साथ ही मुस्लिम लीग नून ने भी ऑपोजिशन के सामने सवालात रखने का फैसला किया है और आज शाम मुस्लिम लीग नून भी ऑपोजिशन के लिए सवालनामा जारी करेगी। अब सवाल यह है कि क्या वज़ीर-ए-आज़म तमाम सवालात का जवाब देंगे या नहीं? क्या वज़ीर-ए-आज़म ऑपोजिशन के सामने खुद को एहतसाब के लिए पेश करेंगे या नहीं? राना सनाउल्लाह ने तो दो टोक अल्फाज में कह दिया कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ में किसी को जवाब नहीं देंगे, सिर्फ अदालती कमीशन में जाकर जवाब देंगे। सुनते हैं कि कल के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह ने क्या कहा था। मैं ये आपको पूरे वसूख से ये कह रहा हूँ कि अब भी वज़ीर-ए-आज़म पार्लियामेंट में बिल्कुल जाएंगे, लेकिन वो अपना जो रिस्पांस है, अपना जो उनका केस में मौक़िफ़ है, वो वहाँ पे नहीं रखेंगे। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद है मुस्लिम लीग नून की माइज़ा हमीद साहिबा, पीटीआई के फयाजुल हसन चौहान और टेलीफोन लाइन पर पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शर्मिला फारूकी साहिबा ने भी हमें ज्वाइन किया है। माइज़ा हमीद साहिबा, बिल्कुल आपने सुना जो कहा राना सनाउल्लाह साहब कल हमारे साथ प्रोग्राम में तशरीफ रखते थे। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब किसी भी सवाल का जवाब नहीं देंगे। अगर वज़ीर-ए-आज़म किसी सवाल का जवाब नहीं देंगे तो ये जो सवालनामा हमारे सामने है, ये किस लिए ऑपोजिशन ने दिया है और क्या ऑपोजिशन मुतमईन हो जाएगी? वो जो वॉकआउट कर गए थे वो क्या खत्म कर दिया जाएगा अगर वज़ीर-ए-आज़म मुतमईन नहीं कर पाते या किसी भी सवाल का जवाब नहीं देते? तो ऑपोजिशन का बेसिक जो एम है राइट अभी है कि पनामा पेपर से और जुडिशल कमीशन से ये भागें, क्योंकि इनके अपने लोग इन्वॉल्व हैं जुडिशल इसमें पनामा पेपर्स में, और ये चाहते हैं कि उन लोगों की अकाउंटेबिलिटी ना हो। इसलिए जो है पहले इन्होंने रिटायर्ड जज का बहाना बनाया, उसके बाद ये जुडिशल कमीशन से जो प्राइम मिनिस्टर ने बनाया उससे भागे। अब जो है एक सवालनामा दे रहे हैं और वो इतना मैं आई एम सॉरी टू से इतना अनप्रोफेशनल किस्म का सवालनामा है। उसमें पहला सवाल ये है कि क्या प्राइम मिनिस्टर का नाम पनामा पेपर्स में है। पहला सवाल का जवाब ही अगर गलत हो जाता है तो बाकी सवालों का तो मेरा ख्याल है जवाब ही नहीं बनता। पहला सवाल में ही पनामा पेपर्स में प्राइम मिनिस्टर का नाम ही नहीं है। तो इनको किसने ये एडवाइस किया, क्यों ये एडवाइस हुआ, क्यों क्या ये चाहते हैं कि ये सारा प्रोसेस जो है अकाउंटेबिलिटी का डिले हो जाए और ये खुद भाग जाएं, या फेस सेविंग चाहिए इसलिए ये भाग रहे हैं? तो मुझे तो यही लग रहा है बेसिकली ये सवालनामा इसलिए दिया गया। फयाजुल हसन साहब, क्या बचगाना सवालनामा आप लोगों ने दिया है? समझ ही नहीं आ रही हुकूमत को तो इसकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि जो सवालनामा के जवाब में इन्होंने सवालनामा दिया है और पिछले 1 महीने से अपोजिशन के हर सवाल और अपोजिशन के हर इस्तफसार के ऊपर जो है एक नया जो है वो सवाल ये जो गढ़ लेते हैं, ये वो बचपन में हम खेलते थे लुक छुप जाना मकई का दाना। ये हुकूमत जो है वो अपोजिशन और पूरी कौम के साथ वो खेल खेल रही है। भाई बुनियादी सी बात है कि नवाज शरीफ और उनकी फैमिली ने पिछले 20 सालों में अपनी इन ऑफशोर कंपनीज के हवाले से इन ऑफशोर कंपनीज की बुनियाद पे जो जायदादें खरीदी हैं, मैफेयर की जायदाद है, उसके हवाले से झूठ बोला है। आप 1993 से लेके आज तक इन तमाम की गोशवारे उठा के देख लें, चाहे वो कागजात नामजदगी के हों, चाहे वो सालाना MNA MPA वजीर मशीर की हैसियत से हों। और मैं ये समझता हूं कि एक बंदा तो इस वक्त 100% 42A का सब सेक्शन 4 और आर्टिकल 82 उसके पादाश में कैप्टन सफदर साहब तो कंफर्म नाअहल हो चुके हैं। क्यों? कि उन्होंने अपनी बीवी की इन जायदादों का, कि जो बीवी और उसके भाइयों ने अपने मुंह से मान लिया कि ये हमारी जायदादें हैं, पिछले 20 सालों में उसका तस्करा किसी गोशवारे में कैप्टन सफदर ने नहीं किया। तो मैं ये समझता हूं कि अगर इफ्तिखार चीमा जो MNA आपके जो है वो गुजरांवाला के, उनको सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल करार दिया कि उन्होंने अपनी एक अकाउंट जो है वो अपनी बीवी का जो छुपाया था वो नाअहल हो सकते हैं, और ताजा MPA नाअहल हो गई, उसने एक जायदाद छुपाई थी। और 20 मिसालें पिछले 10 साल में आपको मिलेंगी कि MNA MP और सेंटर जो है वो अपनी सीटों से फारिग हो गए कि उन्होंने जायदाद छुपाई थी। तो जनाब इन्होंने भी अपनी जायदाद छुपाई है। हमारा तो बुनियादी नुकता ये है, ये TRs को एक साइड पे रख दो, इन 7 सवालों को एक साइड पे रख दो। पूरी पाकिस्तानी कौम ये समझ चुकी है कि आपकी अवामी नुमाइंदगी। ठीक है फयाजुल हसन साहब, लेकिन सवाल कुछ और है ना। शर्मिला साहिबा को भी गुफ्तगू में शामिल करते हैं। शर्मिला साहिबा, ये क्या फायदा आपके इस सवालनामे का, जबकि राणा साहब कल हमारे प्रोग्राम में ये कह चुके हैं कि वो किसी भी सवाल का वज़ीर-ए-आज़म जो है वो जवाब नहीं देंगे, तो आपने ये सवालनामा फिर क्यों बना लिया? शुक्रिया आयशा। देखिए, ये इंतहाई अफसोस का मकाम है कि इस मुल्क के मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म
جو ہر طریقے سے اس ملک کی عوام کو اور بالخصوص پارلیمان کو جس میں عوامی نمائندے بیٹھتے ہیں اس کو جواب دہ ہے. یہ نوبت ہی کیوں آئی کہ سوال نامہ بنانا پڑا؟ اگر یو کے کا پرائم منسٹر پارلیمنٹ میں جا کے اپوزیشن کے سخت سے سخت ترین سوالات کے جواب دے سکتا ہے تو پاکستان کا پرائم منسٹر کیوں نہیں؟ اور یہ وہی وزیر اعظم ہیں جو قوم سے خطاب میں یہ کہہ چکے ہیں کہ میں حاضر ہوں اکاؤنٹیبلٹی کے لیے اور یہ مجھ سے شروع ہو. تو پھر ایسی کیا پردہ داری ہے، ایسی کیا قباحت ہے، کس چیز سے وہ ڈر رہے ہیں، کس چیز سے وہ کترا رہے ہیں کہ وہ سوالات کے جواب دینے کو تیار نہیں ہے، پارلیمنٹ میں جانے کو تیار نہیں ہے. اس وقت قوم ان سے سوالات پوچھ رہی ہے، ان کی اپنی فیملی کی جو ایک ریپوٹیشن ہے، جو انٹیگریٹی ہے، اس پہ سوالیہ نشان آ رہے ہیں. ایسے وقت میں تو اس ملک کے تیسری بار منتخب وزیر اعظم کو خود پہل کرنی چاہیے تھی اور جا کے پارلیمنٹ میں جواب دینا چاہیے تھا. اپوزیشن چاہے سخت سے سخت سوالات پوچھے، سخت سے سخت ٹی او آرز بنائے. پرائم منسٹر صاحب کو کہنا چاہیے تھا کہ میں حاضر ہوں اگر تو ان کے ہاتھ تھا. اگر کوئی چیز ہے ان کے پاس چھپانے کے لیے، اگر کسی بات کی پردہ داری ہے، کسی چیز کا خوف ہے، تو پھر جو ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. دیکھیے ہم عوام مائزہ صاحبہ ویسے یہ مطالبہ کوئی اتنا بڑا مطالبہ تو نہیں تھا. آپ لوگ اس کو اس نہج پر لے آئے کہ اپوزیشن کو قومی اسمبلی اور سینٹ سے واک آؤٹ کرنا پڑا. ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم صاحب کے جو دورے ہیں پچھلے کافی دنوں میں کافی زیادہ رہے ہیں. لندن جا سکتے ہیں، تاجکستان جا سکتے ہیں، بنو جا سکتے ہیں، آزاد کشمیر جا سکتے ہیں، مختلف جگہوں پہ انہوں نے خطاب کیے، لیکن پارلیمنٹ بلانے کے لیے اپوزیشن کو کیا کیا پاپڑ بیلنے پڑ گئے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو میں اس کا جواب دینا چاہتی ہوں کہ بڑی شارٹ میموری ہے پیپلز پارٹی کی اور ان کی اپنی کرپشن کی داستانوں کی، جو ابھی تک خود احتساب کے لیے خود پیش نہیں ہو رہے. جب پرائم منسٹر نے پہل کی جوڈیشل کمیشن کی اور انہوں نے اپنے آپ کو احتساب کے لیے، اپنے خاندان کو احتساب کے لیے پیش کیا، تو پھر کیا قباحت ہے پیپلز پارٹی کے جو لوگ فرنٹ رو میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا عمران خان صاحب کی جو لوگ فرنٹ رو میں بیٹھے ہوئے ہیں، علیمہ خان ہیں، ان کی بہن ہے، ان کے یہ جہانگیر ترین صاحب ہیں اور ان کے علیم خان صاحب ہیں. یہ ان کی بھی تو ایسی کمپنیز ہیں کہ ان سے بھی کوسچن کیا جا سکتا ہے. نا میری بات سنیں، دیکھیں ہم تو سب ملک کے وزیر اعظم کے بارے میں بات کریں، سوال وزیر اعظم کا ہے. وزیر اعظم کو تو ہر کوئی آن کرتا ہے نا کہ ہمارا وزیر اعظم ہے. میں صرف ایک سوال کا جواب دے رہی ہوں کہ پرائم منسٹر نے جو پہل کرنی تھی وہ انہوں نے پہلے دن ہی کر دی تھی جب پاناما پیپرز ریلیز ہوئے تھے. سیکنڈ جو بات ہے، بات کی چوہان صاحب نے مریم نواز شریف صاحبہ کی. مریم نواز شریف صاحبہ کے خلاف کوئی بھی اگر آپ کے پاس ثبوت ہے، شواہد ہیں، تو جائیں آپ سپریم کورٹ میں جا کے ان کو پیش کریں اور اس کو چیلنج کریں. آپ کا تو اپنا کیس الیکشن کمیشن میں پینڈنگ پڑا ہوا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، میں پرائم منسٹر صاحب جو ہیں انہوں نے عوام کو اگر جواب دینا ہے تو وہ عوام کو جواب دیتے رہتے ہیں. عوام ان سے کوئی کسی قسم کا جواب نہیں مانگ رہی کیونکہ ان کا پاناما پیپرز میں نام نہیں ہے. پارلیمنٹ میں ہم ضرور آئیں گے اور ہم ضرور آ کے پارلیمنٹ میں ہمارا پرائم منسٹر جو ہے، پارلیمنٹ جو ہے ان کو وہ سب سے بڑی سب سے اعلیٰ ادارہ ہے اور وہ ضرور آ کے جو ہے اپنی تقریر کریں گے. لیکن اس سے قطعی مطلب نہیں ہے کہ جو ہے یہ سمجھا جائے کہ پارلیمنٹ میں نہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش نہیں ہو رہے. یہ جو اپوزیشن واک آؤٹ کر رہی ہے وہ واک آؤٹ اس لیے ہو رہا ہے، آپ سمجھیں، کیونکہ یہ جوڈیشل کمیشن سے بھاگنا چاہتے ہیں، یہ اپنے احتساب سے بھاگنا چاہتے ہیں. یہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہے. مجھے یہ بتا دیں کہ اگر انہوں نے ایک ڈیمانڈ کی تھی جوڈیشل کمیشن کی تو پھر اب سوالات کا کیا جواب بنتا تھا؟ مجھے یہ بتا دیں. آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے؟ رانا صاحب نے تو کہا تھا کہ وہ کوئی بھی جواب نہیں دیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کوئی جواب دیا جائے گا؟ کیا کرنے کیا آ رہے ہیں پارلیمنٹ میں وزیر اعظم صاحب اگر کوئی جواب نہیں دیا جائے گا؟ پرائم منسٹر جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن انہوں نے کہا ہے جوڈیشل کمیشن از دا رائٹ فورم ٹو گیو جتنے بھی سوالات کے جواب ہیں پرائم منسٹر نے خود اپنے آپ کو پیش کیا ہے. کریں اگر جمعے کو کوئی بڑا بریک تھرو ایکسپیکٹ نہ کریں کیونکہ کوئی جواب تو دیا نہیں جائے گا. ایک خبر میں پہلے آپ نے ناظرین کو دے دوں، بنو پہنچ چکے ہیں عمران خان صاحب. پی ٹی آئی کا جلسہ ہونے جا رہا ہے، آپ سے کچھ ہی دیر میں خطاب بھی وہاں پر کیا جائے گا. آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر یہ دیکھ بھی سکتے ہیں. مائزہ صاحبہ، آپ سے کچھ دیر بعد آپ لوگوں کی طرف سے بھی ایک سوال نامہ جاری کیا جائے گا. میں جاننا یہ چاہ رہی ہوں کہ کیا اہم نکات ہوں گے، اس کے آپ تک کچھ خبر پہنچی کہ کیا پوچھا جائے گا اپوزیشن سے اس میں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہی سوال پوچھ رہی ہوں کہ کیا جو پہلا سوال ہے اپوزیشن کی طرف سے اس میں انہوں نے پوچھا ہے کہ پاناما پیپرز میں پرائم منسٹر کا نام ہی نہیں پاناما پیپرز میں، تو آگے سوال ویلڈ بنتے ہیں کہ نہیں بنتے؟ پہلے یہ سوال کر لیں ان سے.
اتنا ان پروفیشنل قسم کا، اتنا بچگانہ قسم کا کویسچنئر بنانے کا کیا فائدہ ہے؟ یہ صرف ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ خود یہ اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش نہ ہوئے. پاناما پیپرز کی جو سیکنڈ جو قسط آئی تھی اس میں جب علیمہ خان کا نام سامنے آیا تو کیوں نہیں علیمہ خان کے جو اپارٹمنٹس ہیں لندن میں ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے؟ اگر پرائم منسٹر کے رشتہ داروں پہ آپ چلے جاتے ہیں یہ تو وہی بات ہوگی کہ ایک طرف سے الزام لگ رہا ہے، دوسری طرف سے جواب نہیں آ رہا، دوسری طرف سے بھی الزام ہی لگ رہا ہے. ایک سوال نامہ آیا ہے، دوسری طرف سے اب دوسرا سوال نامہ آنے والا ہے. ایک چھوٹا سا بریک یہاں پر لیں گے، دوپہر کی خبر میں واپس آئیں گے تو فیاض الحسن صاحب سے یہی پوچھیں گے کہ سوال نامے کے جواب میں تو جواب آنا چاہیے، سوال نامے کے جواب میں پھر سوال نامہ آ رہا ہے. ایک بریک کے بعد دوپہر کی خبر کے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. دوپہر کی خبر میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات کر رہے تھے ہم اس سوال نامے کی جس کے جواب میں ایک اور سوال نامہ آپ سے کچھ ہی دیر میں آنے والا ہے. فیاض الحسن صاحب، یہ سوال نامہ آپ کی طرف سے بنایا گیا اور اس کے بعد پھر ایک اب نیا سوال نامہ آنے کو ہی ہے. شام کو کہا جا رہا ہے کہ 5 بجے کا ٹائم دیا گیا ہے کہ سوال نامہ آ جائے گا. تو یہ سوال نامے کے جواب میں جواب تو نہیں آیا، ایک اور سوال نامہ آ گیا. یہ آپ نے قوم کو کہاں پر پھنسا کے رکھ دیا؟ عائشہ، میں آپ کے سامنے ان کے بہت سے جھوٹوں میں سے ایک جھوٹ اور آپ کے سامنے فیکٹس اینڈ فگرز پہ رکھ دیتا ہوں کہ انہوں نے، حسین نواز صاحب نے کہا کہ ہم نے لندن کے میفر فلیٹس جو ہیں وہ 2010-11 میں جو سعودیہ کی جدہ کی سٹیل مل تھی وہ بیچ کے خریدے ہیں. یہ آن ریکارڈ بات ہے کہ دوسری دفعہ جب یہ وزیر اعظم بنے تھے نواز شریف صاحب 1998 میں انہوں نے انہی میفر فلیٹس کو گروی رکھوا کر اپنی حدیبہ پیپر ملز کے لیے التوفیق کمپنی کے جو البرکہ بینک کی شاخ ہے اس سے کئی ملین جو ہے وہ پاؤنڈز قرضہ لیا تھا. پھر جس کا کیس گیا تھا عدالت میں اور ان کے خلاف سزا ان کو ہوئی تھی. یہ کون سا جھوٹ بولیں گے؟ یہ جتنا جھوٹ بولیں گے مرض بڑھتا گیا. جو دوا کی کے مزداق یہ پھنس چکے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ نہ پارلیمنٹ کی بات سنیں گے، نہ عوام کی بات سنیں گے، نہ کسی جمہوری فورم کی بات سنیں گے. یہ اسی ڈنڈے والی زبان کو سمجھیں گے جو کل ڈنڈے والی سرکار ان کو مل کے گئی ہے اور ان کو کہہ کے گئی ہے کہ جناب قومی سلامتی کے اوپر اثرات مرتب ہو رہے ہیں آپ کی اس ڈیلینگ ٹیکٹس کی وجہ سے، کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ڈیلینگ ٹیکٹس کر کے یا اپوزیشن کے کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر یا مولانا فضل الرحمان صاحب جیسے لوگوں کو آپ یقین جانیں. مجھے ایک جیس صحابی کی وہ مثال یاد آ رہی ہے کہ آپ کا فرمان ہے کہ ایک غلاظت کے ڈھیر پہ بیٹھی ہوئی مکھی اس عالم دین سے 100% بہتر ہے کہ جو ایک ظالم جابر نااہل اور کرپٹ حکمران کے در پہ بیٹھی ہو. یہ مولانا طاہر اشرفی اور مولانا فضل الرحمان کو اپنا سپورٹسمین بنا کر یہ بچ نہیں سکتے اور انہوں نے بچنا نہیں ہے. اب پوری پاکستانی قوم ان سے حساب مانگ رہی ہے اور ان سے پورا حساب لے گی. اور اگر یہ عوام کو اور جمہوریت کو اور پارلیمنٹ کو حساب نہیں کریں گے تو پھر ڈنڈے والی سرکار آئے گی اور وہ پھر سرکار ایسا احتساب کرے گی کہ پھر یہ جدے نہیں جائیں گے، پھر یہ ایسی جگہ پہ جائیں گے کہ جو میں آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا. مائزہ صاحبہ کچھ رسپونڈ کرنا چاہیں گی؟ کچھ دھمکی سی لگ رہی ہے جو بات کی ہے فیاض الحسن صاحب نے، کچھ دھمکایا جا رہا ہے آپ کو، ہو کیا رہا ہے؟ سوائے دھمکیوں کے اور فضول قسم کی آرگیومنٹس کے اور ان کے پاس ہے کیا؟ نہ عوام کی مینڈیٹ ہے، نہ ان کے پاس ثبوت ہے، نہ شواہد ہیں. مجھے یہ بتا دیں کہ علیم خان صاحب، علیمہ خان، جہانگیر ترین صاحب، عمران خان صاحب کی اپنی جو ہیں آف شور کمپنیز ہیں، جو پیسے جو ہیں ایک فلاحی ادارے کے لیے لیے گئے اور ان کو جو ہے آف شور کمپنیز میں انویسٹ کیا گیا، کیا ان سوالات کے ان کے پاس جواب ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب بہت ڈرے ہوئے ہیں. 2018 میں پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے واپس آ جانا ہے. چیف ایگزیکٹو ہونے کے ناطے میں چوہان صاحب کی کلیریفیکیشن کر دیتی ہوں کہ آرمی چیف جو ہیں ان کو ریگولرلی پرائم منسٹر ملتے ہیں، ان کو ریگولرلی ان کی میٹنگز ہوتی ہیں ریگارڈنگ سیکیورٹی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ان کانسٹیٹیوشنل قسم کی باتیں جو ہیں عوام کے سامنے نہ کریں. دوسری بات یہ کہ دیکھیں، اگر آپ اپنا احتساب نہیں کر سکتے، پیپلز پارٹی کے اعتزاز احسن صاحب اپنا احتساب نہیں کر سکتے، اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش نہیں کر سکتے، تو میاں نواز شریف صاحب جو خود اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کر رہے ہیں ان کے ساتھ اس طرح کی بات کرنے کا جواز نہیں بنتا. عوام کی مینڈیٹ میاں نواز شریف کے ساتھ ہے، عمران خان صاحب کے 4000 کرسیوں کے جلسوں کے ساتھ نہیں ہے. ایک بریک کے بعد دوپہر کی خبر کے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। दोपहर की खबर में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। शर्मिला साहब, आपकी तरफ मैं आना चाहूंगी। आप लोगों के स्टांस के हवाले से भी बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। एक जानिब ऑपोजिशन जो है वो इस्तीफे पर मुत्तफिक नहीं हो पाती है। खुर्शीद शाह साहब का काफी बेहतर स्टांस हमें थोड़ा नरम रवैया देखने में मिलता है, जबकि दूसरी तरफ जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हम तकारीर सुनते हैं तो वहां पर जोश ही कुछ और होता है, डायरेक्टली इस्तीफे की बात की जाती है। तो आप लोग अभी चाहते क्या हैं वज़ीर आज़म से इस वक्त? देखिए, अब पीपल्स पार्टी का स्टैंड बड़ा वाज़े है। पीपल्स पार्टी का बिल्कुल ये मौक़िफ़ है कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो इस वक्त अपनी मॉरल अथॉरिटी खो चुके हैं गवर्न करने के लिए। आपको याद होगा कि जब मेमोगेट स्कैंडल आया था तो उस वक्त यही मियाँ साहब थे जिन्होंने सबसे पहले डिमांड की थी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की, जो उस वक्त वज़ीर आज़म थे, कि वो इस्तीफ़ा दें, और कहा था कि जी जुडिशल कमीशन जब तक इसके ऊपर कोई फैसला नहीं देता वो स्टेप डाउन करें। तो या तो वो उस वक्त गलत थे, या आज जब वो कहते हैं कि मैं इस्तीफा क्यों दूं तो वो आज गलत है। फैसला ये खुद कर लें। लेकिन ये दोगली पॉलिसी नहीं हो सकती कि अपने लिए कुछ और दूसरों के लिए कुछ और। लेकिन अभी मैं जो गुफ्तगू सुन रही थी आपके मेहमानों की और आपस में जो एक कलामी भी हो रही थी, एक बड़ी वाज़ेह चीज़ है, हर किसी का एहतसाब होना चाहिए जी, चाहे वो एतजाज़ एहसन साहब हों, चाहे वो मैं हूँ, चाहे वो इमरान खान साहब हों। लेकिन सबसे पहले तो वज़ीर आज़म साहब अपना एहतसाब करें, क्योंकि वो खुद ये कौम से खिताब में कह चुके हैं कि सबसे पहले मैं हाजिर हूँ। तो आज फिर ये सबको इस बात में क्यों लपेटा जा रहा है और ऐसे ओपन एंडेड TOR क्यों बनाए गए हैं जिसमें पाकिस्तान के 10 लाख बंदे आ जाएं, उसमें लोन डिफॉल्टर्स आ जाएं, सारे आ जाएं। बिल्कुल, लेकिन ये लोन डिफॉल्टर्स के लिए FBR है, इनकम टैक्स है, FIA है, नैब है, सब आप प्रोसीड करें, आपको कौन रोकता है। इस वक्त बात हो रही है पनामा लीक की, और पनामा लीक के अंदर बड़ी वाज़ेह तौर पे जिन लोगों के नाम आए हैं, जिनमें प्राइम मिनिस्टर साहब की फैमिली है, मैं तो ये समझती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब को इतनी देर ही नहीं करनी चाहिए थी। सबसे पहले अपने आप को इससे बरी ज़िम्मा करना चाहिए था, लोगों के सवालात के जवाब देने चाहिए थे। लेकिन ना वो जवाबात आ रहे हैं, ना वो जुडिशल कमीशन बन पा रहा है। अच्छा, अभी जुमे को पार्लियामेंट में वो जा रहे हैं, अगर आप लोगों को मुतमईन नहीं कर पाते तो फिर आपका क्या, आपकी पार्टी का क्या स्टैंड होगा? देखिए ना, अभी तो बहुत ही, मैं क्या कहूँ कि एक बादशाहत का समा चल रहा है। हम जवाब नहीं देंगे, हम नहीं आएंगे, हम ये नहीं करेंगे, हम आपके TOR नहीं मानेंगे। क्यों? देखिए ना आयशा, सीधी बात है कि अगर मेरी हर चीज़ डिक्लेयर्ड है, मेरा सोर्स ऑफ इनकम जो है वो जेन्युइन है, मैंने कोई टैक्स इवेजन नहीं की, मैंने कोई चोरी नहीं की, तो मैं तो कहूँगी आओ जी, मैं हाजिर हूँ, आओ सवालात पूछो मुझसे, मैं जवाब देती हूँ। तो UK के प्राइम मिनिस्टर साहब अपनी पूरी जमा पूंजी की तफसीलात वहाँ पर ले आए, तो प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे क्यों नहीं ये कर सकते? ये मेरा ख्याल है कि ये बड़ा ही नहीं सवाल है ना शर्मिला साहिबा कि अगर वो आप लोगों को मुतमईन नहीं कर पाते हैं, जिसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि वो मुतमईन शायद आप लोगों को ना कर पाए, तो फिर आप लोगों की टोन क्या वही वाली होगी जो कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की है? अभी तो थोड़ा डिफरेंस चल रहा है, खुर्शीद शाह साहब थोड़े जरा नरम नजर आते हैं और बिलावल साहब जरा थोड़े पुरजोश नजर आते हैं, तो आप लोग क्या फिर वही वाली लाइन ले लेंगे? देखिए, जुडिशल कमीशन और TOR का तो मसला अपनी जगह पर मौजूद है ना, वो एक अलग चीज है। पार्लियामेंट में आना और सवालात का जवाबात देना वो अलग चीज है। सिर्फ जवाबात दे के वो बरी और जिम्मा नहीं हो जा सकते, उनको TORs भी बनाने पड़ेंगे, ऑपोजिशन की जो जानिब से आए हैं, और उस जुडिशल कमीशन के सामने हाजिर भी होना पड़ेगा। अपनी मनपसंद की चीजें यहाँ नहीं चल सकती। लेकिन हमारा स्टैंड पीपल्स पार्टी की जानिब से बड़ा वाज़ेह है, और हम चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब और उनकी फैमिली का जो एक नाम आ रहा है वो बिल्कुल आइदर दिस वे और दैट वे क्लियर होना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि उसमें किसी को शिकायत नहीं होनी चाहिए। अब ये थोड़ी है कि आप हैं जी वो सही। अच्छा शर्मिला, आपसे एक और बात पूछना चाहूंगी कि जब राणा साहब कल आए थे तो उन्होंने ये कहा था कि अगर कमीशन बनना ना, जिससे आपने कहा दोनों अलग बातें, कमीशन अगर बनाना है, जुडिशल कमीशन अगर बनाया जाएगा आगे चलकर, तो फिर तो असूली बात यह है कि वज़ीर आज़म साहब को उसी के सामने जवाबात देने चाहिए, पार्लियामेंट में नहीं देने चाहिए। तो उनका ये कहना था कि आप लोगों को फिर फैसला करना चाहिए कि आपको वज़ीर आज़म साहब पार्लियामेंट में आकर जवाब दें या फिर जुडिशल कमीशन के सामने दें। अगर कमीशन बन रहा है तो फिर तो कोई जवाब नहीं कि पार्लियामेंट में जवाब दें, जुडिशल कमीशन के सामने ही जवाब देने चाहिए। आपको किस हद तक ठीक लगती है उनकी लॉजिक? देखिए शाजी, आयशा, बात ये है कि पहले तो वो पार्लियामेंट आए
اور دیکھیں پارلیمنٹ میں آ کے وہ کہتے کیا ہیں. ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا. اپوزیشن اپنا لائے عمل اسی وقت طے کرے گی کیونکہ اس وقت تو بال جو ہے وہ پرائم منسٹر کے کورٹ میں ہے. اپوزیشن نے تو ٹی او آرز بنا کے دے دیے مشترکہ طور پہ. اپوزیشن نے اپنے مطالبات رکھ دیے. اپوزیشن انہیں پارلیمنٹ میں بلا رہی ہے. اب دیکھیں پرائم منسٹر صاحب کیا کہتے ہیں, کیا کرتے ہیں. مائزہ آپ ہی کوئی یہ سوال نامہ بھی لیک کر دیں, کیونکہ اپوزیشن نے تو کہا تھا کہ آپ لوگوں کی آسانی کے لیے ہم سوال نامہ جو ہے وہ لیک کر دیں گے, پیپر آؤٹ کر دیں گے. تو آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کیا کہیں گی, اس سوال نامے میں کیا اہم پوائنٹس ہیں, ان کے لیے بھی کچھ آسانی کر دیجئے. دیکھیں آسانی ہے ان کے لیے, وہ سوال نامہ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ جو ہے خود احتساب سے بچ سکے. میں بار بار یہ بات اس لیے ریپیٹ کر رہی ہوں کہ دیکھیں جس پارٹی کی اپنی آف شور کمپنیاں ہوں, پولیٹیکل پارٹی کی کرپشن کے کیسز ہوں, لون ڈیفالٹ کے کیسز ہوں, لینڈ مافیا کے کیسز ہوں, اور وہ لوگ پبلک ریپریزنٹیٹیوز ہوں پولیٹیکل پارٹیز کے, کیا وہ احتساب سے باہر ہونے چاہیے؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ پہلا سوال تو یہ ہونا چاہیے کہ کیوں یہ ان لوگوں کو ایکسکلوڈ کیا جائے احتساب سے. جو پی ایم نے ٹی او آرز بنائے ہیں اس میں تو انہوں نے کہا ہے نا کہ جو پبلک ریپریزنٹیٹیوز ہیں جنہوں نے یہ ساری قانون کے علاوہ جو کام کیے ہیں سارے, ان کو جو ہے احتساب کے لیے جو ہے obviously خود پیش کرنا چاہیے. پرائم منسٹر صاحب نے تو اپنے آپ کو پیش کیا ہے جوڈیشل کمیشن میں. اب ان کی باری ہے آنا. اب ان کا ڈر یہ ہے کہ 2018 میں پرائم منسٹر نواز شریف صاحب اس سے زیادہ بھاری مینڈیٹ لے کے آئیں گے, اور ان کے پاس پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے کوئی چیز نہیں ہے, نہ ان کے پاس پرفارمنس ہے, نہ ان کے پاس پارلیمنٹ میں نمبرز ہیں. اب یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاناما پیپرز کے اوپر سیاست برائے سیاست کریں. دیکھیں اگر نیت صاف ہو تو جوڈیشل کمیشن میں آئیں, آ کے پرائم منسٹر کو بھی پرائم منسٹر بھی اپنی سارے ثبوت و شواہد لے کے آتے ہیں, آپ بھی اپنے لے کے آئیں, اپنے آپ کو بھی کلیریفائی کریں پوری عوام کے سامنے. میں سمجھتی ہوں یہ صرف شرمندگی کا سامنا نہیں کرنا چاہتے اس لیے جو ہے بھاگ رہے ہیں. اور مجھ سے میرا ایک اور سوال ہے کہ کیا اعتزاز احسن صاحب کا بہت شکریہ. تحریک انصاف کے رہنما فیاض الحسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, شمیلہ فاروقی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. بہت شکریہ آپ تمام مہمانوں کا ہمیں وقت دینے کے لیے. دوپہر کی خبر کے بعد ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.